अस्सलाम वालेकुम जी। कल और परसों में कुछ ऐसी खबरें चली कि जिसको हम कह सकते हैं कि बड़ी बेबुनियाद थी कि एक तो न्यूज़ चैनल का चैनल मैं नाम नहीं लेता, लेकिन बताया कि जनाब दो सरबराहान की मीटिंग, एक जनरल आसिम मुनीर और दूसरे शहबाज शरीफ साहब। देखें, एक बहुत बड़ा डिजिग्नेशन का फ़र्क है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान में और आर्मी चीफ में बहुत ही बड़ा फ़र्क होता है। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर जो मामलात हैं उसके अंदर बड़ी अहमियत है आर्मी चीफ की। और इस वक्त के अंदर भी अगर हम देखें कि सिक्योरिटी की जिस तरह की जिम्मेदारियां हैं, उसमें भी आर्मी चीफ की बहुत बड़ी जिम्मेदारियां। मुलाकात जो होती है सिंबॉलिकल भी होती है और उसकी आइनी जिम्मेदारी भी होती है, जो पाकिस्तान में निज़ाम चल रहा है। हाँ, तकलीफ दे बात या मुझे बात करने की ज़रूरत ये पड़ी कि ये कहा जा रहा है कि जनरल आसिम मुनीर ने जनाब बहुत सीधे होकर कहा है कि वज़ीर आज़म तुम ये नहीं कर रहे और तुम वो नहीं कर रहे, और ये प्रेशराइज करने वाली बात आई है। जो इतलात हैं वो ऐसा है नहीं। हाँ, मुतालबात ज़रूर हैं कि भाई इस तरीके से इस काम को कर लो या आगे बढ़ो, मशावरत होती है। लेकिन ये जो बहुत ज़्यादा खबरें फैलाई गई हैं कि जनाब जो वज़ीर आज़म को प्रेस किया गया, नहीं, इस तरीके की कोई मालूमात असल में तस्दीक नहीं हो पा रही कि इस तरीके की कोई बात हुई हो। हाँ, 9 मई से पहले के वाक़यात और 9 मई और 9 मई के बाद के वाक़यात के ऊपर हर तरफ डिस्कशन हो रही है, और ये एक बहुत बड़ा मसला बन गया है। मसला एक ये है कि वो इंसिडेंट हो गया, और जो आगे वो डिटेल्स चल रही हैं, ये जो बात चल रही है कि वो मामला क्यों हुआ, उसका सद्देबाब क्या हो, तो इसके ऊपर चल रही है। तो हाँ, अच्छी खबर एक उसको ये कह सकते हैं कि जो एक अली अफजल शाही यानी कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के जो दामाद हैं, जिनकी वजह से पाकिस्तान के अंदर सियासत के रुख जो उनसे ना तोड़ मरोड़ दिए गए, और बार बार हमने देखा कि ऐसा सियासी इन्फ्लुएंस नज़र आया, बेहंगम किस्म के फैसले नज़र आए, और किसी चीज़ की का ख्याल रखे बगैर जो इंसान एक मामले को एक ख़ास रुख यानी कि एक पार्टी को फेवर और सियासत के अंदर मुदाखलत, और उसकी वजह से पाकिस्तान की पूरी मईशत लरज़ के रह गई। यानी कि एक तरफ तो उठाने की उसको कोशिश कर रहे हैं, और जिन लोगों ने गलतियां की माजी में वो भी इसका एहसास कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारा ग्रुप ऐसा है कि जो डटा हुआ है, वो कहते हैं कि नहीं, ये तो हमारा हक है। तो ये सारी बात हुई। तो अब ये समझते हैं कि अली अफजल शाही की गिरफ्तारी के बाद कि अगर वाकई में ट्रायल होता है और ये वो सवाल जवाब होते हैं कि जो इन सवालों और जवाब होने चाहिए और बाकायदा इनको सज़ा मिलती है, यानी कि जिस तरीके के मुजरिमाना काम हुए हैं, यानी कि 9 मई के अंदर अगर इन्हीं को बख्श दिया जाएगा तो फिर पीछे रह कौन जाएंगे? इन लोगों के तो सारे जिनसे ना मामलात वो बिल्कुल वाज़ेह हो चुके हुए हैं। तो ठीक है, ये एक अच्छी पॉजिटिव बात आई है। अब आ जाता है कि क्या माजी में जो कुछ होता रहा कि आगे भी होना चाहिए? तो नहीं, आगे नहीं होना चाहिए। और 9 मई के बाद भी क्या सारे मामलात ऐसे रहे कि जिसको ये हम कह सकें कि जो अप्रिशिएटेबल हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। गलतियों को दोहराया जाता रहा, लेकिन कुछ दिन से यानी कि 1 2 3 दिन से हम ये देख रहे हैं कि जैसे इमरान खान से सवाल जवाब हुए हैं और तस्दीक करवाई गई है, तो आज से पहले तो क्यों नहीं तस्दीक करवाई गई? ये जिम्मेदारी तो आज से 1 महीना पहले भी थी, लेकिन उस वक्त या 2 महीने पहले आप कह लें, 2 महीने भी पहले भी थी कि यही सब कुछ होना चाहिए था, क्योंकि कानून तो सबके लिए एक जैसा होता है। तो उस वक्त में तो यलगार की जा रही थी, बाकायदा कोर्ट्स पे हमले किए जा रहे थे, और कोर्ट्स में बैठे हुए जो जजेस की सीटों पर थे और जो दीगर अमला था वो तो फैसिलिटेट कर रहा था। इवन 9 मई के वाक़े आने के बाद भी हम देखें तो उनको बाकायदा एक दामाद का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। यानी कि वो दामाद का प्रोटोकॉल, तो अब ये एक तो ये है ना अली अफजल शाही, जिसको दामाद का प्रोटोकॉल ये मिला था कि जजों का लश्कर उनके घर पहुंचा हुआ था, सिर्फ और सिर्फ वो सरकारी घर मिलने की इनॉग्रेशन कह लें, जो मर्जी कह लें, उसको बड़ी तकलीफ की बात है। और फिर आप ये देखें कि आगे की सूरत हाल तो वो ठीक नहीं लग रही थी। हाँ, अब जैसे कि गिरफ्तारी हुई है और बाकियों कुछ उम्मीद वाजे हुई है कि इस बात का शायद एहसास कर लिया गया है, तो कुछ आगे बेहतरी के चांसेस यूं भी हैं कि PMLN जो है, जो इस वक्त में सबसे ज्यादा कुर्बानी दिए हुए है और दिए जा रही है।
دیکھیں یہ بات یاد رکھیے گا کہ پاکستان جو نا 2021 کے اندر یہ بالکل واضح ہو گیا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ لائن پہ پہنچ چکا ہوا ہے. ایون یہ کہ پاکستان کے اندر جو اکانومسٹ ہیں وہ یہ بتا چکے ہوئے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر گیا ہے, صرف اناؤنسمنٹ باقی ہے. ایک نہیں کئی ایک نے یہ بات بتائی کہ پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہوا ہے. یہ حد ہی نہیں ہے کہ اب وہ لمٹس کراس ہو چکے ہوئے ہیں کہ ہم پیمنٹس اپنی معاملات کو سیٹل کر سکیں. اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پی ایم ایل این آگے بڑھتی ہے اور وہی تمام جو مطالبات جو پیپلز پارٹی کے تھے ان کو مان لیتی ہے, باقی جماعتوں کو اکٹھا کرتی ہے, پی ٹی آئی کی حکومت کو ہٹاتی ہے اور اس زور کے ساتھ ہٹاتی ہے کہ اس وقت میں بھی پی ایم ایل این کے ساتھ سیاستیں ہو رہی تھیں اور پی ایم ایل این کو گندا کیا جا رہا تھا اور وہ سب کچھ سہتی ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جو حمزہ شہباز کی حکومت ہے پنجاب میں, اس کو کس طریقے سے ہٹایا جاتا ہے. یعنی کہ بڑی تکلیف کی بات ہے کہ آئین کو ری رائٹ کر دیا گیا, اس کے اوپر کوئی کیس نہیں نظر آتا. لیکن جو کل پرسوں سے یعنی کہ علی افضل شاہی کی گرفتاری اور دیگر بہت سارے معاملات کے بعد یہ صورتحال نظر آ رہی ہے, شاید ان کے اوپر بھی جو ہے نا سٹیپس لیے جائیں. جنہوں نے ری رائٹ کیا ہے یہ بھی بہت سنگین جو ان سے نا جرم ہے, تو ان کو بھی اگر کٹہرے میں لایا جائے گا, ان کو بھی سزائیں ملیں گی تو پاکستان بہتر ہو سکے گا. باقی میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو, تو یہ صورتحال جو ان سے نا اب چل نہیں سکتی. اچھا کچھ بات جو ان سے نا یہ بھی چل رہی ہے کہ جنرل باجوہ کا فرانس کے اندر ایک افغان شہری کے ہاتھوں اس طریقے کی صورتحال کا بننا, تو آپ یہ دیکھیں کہ مطلب ایک تکلیف دہ ہے بطور پاکستانی, لیکن اتنی بڑی چل کرنا کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ پہنچے ہوئے ہیں اور آپ کے ان اعمال کی وجہ سے پاکستان کس جگہ پہ ہے, تو یہ بڑا تکلیف کی بات آ جاتی ہے. آپ کے جو اس وقت میں جب یہ آپ سارے کام کر رہے تھے جو ماتحت تھے, اب وہ خوشی سے کر لیں یا مجبوری سے کر لیں, سب جو ان سے نا وہ شریک ہوئے تھے. کیا وہ ازالہ کر رہے ہیں؟ کیا ہمیں کچھ دنوں میں مزید نظر آتا ہے کہ وہ ازالہ کرتے ہیں, اپنی غلطیوں کی تلافی کرتے ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوال بن گیا. تو یہ جو علی افضل شاہی ایک پہلا اور یہ اپنا ایک آرمی چیف کی جو ایک گرینڈ ڈاٹر ہے اس کی گرفتاری اور اس کا ٹرائل ہونا, یہ ایک اور ہمیں نظر آتا ہے. اسی طریقے سے ہمارے جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ جناب کوئی 176 کہتا ہے, کوئی 188 کہتا ہے کہ افسران ان کے کورٹ مارشل یا ان سے ان کی انکوائری کی کورٹ مارشل ایک چیز ہوتی ہے, لیکن انکوائری کئی طرح کی بھی ہوتی ہے. انویسٹیگیشن ہو رہی ہے یا یہ صورتحال ہو رہی ہے. اگر یہ سارے کام ہوں گے تو ڈیفینیٹلی بہتری ہوگی اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. عمران خان جو ایک پروجیکٹ ہے دیکھیں, وہ آیا تو جس طریقے سے تھا, لیکن آج ایک حقیقت بنا ہوا ہے. بہت بڑی تعداد جو سی ہے نا ووٹرز کی, سپورٹرز کی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. اس کی جماعت کو ڈسپرس کر دیا گیا یا وہ ہو گئی ہے یا اس نے اس بات کا بہت بڑی تعداد جو سی نا ان کو تو زور زبردستی سے کہا جاتا ہے کہ نکالا گیا, لیکن بہت بڑی تعداد وہ بھی ہمارے سامنے آتی ہے کہ جو باخوشی جنہوں نے کہا کہ اچھا چلو ٹھیک ہے موقع چھت چپ کر کے نکل جاؤ, جن کی مطلب پریس کانفرنسز تو چند ایک کی دکھائی گئی ہیں, بہت سارے تو ویسے ہی ہو گئے ہیں, لیکن ان کے اناؤنسمنٹس تو ہیں کہ انہوں نے بتایا کہ بھائی ہم نکل رہے ہیں. بہت سارے ایم پی ایز ہیں جن کی پریس کانفرنس تک جو ان سے نہیں دکھائی گئی, لیکن وہ گئے نام آ رہے ہیں. وہ خوشی سے گئے ہیں یا کسی پریشر میں گئے ہیں؟ وہ خوشی سے گئے. ان کو جب موقع ملا ہے تو وہ خوشی سے نکل گئے. انہوں نے کہا کہ بس ٹھیک ہے چلو موقع اچھا ہے نکل جاؤ. اس سے پہلے کی کیا صورتحال تھی؟ اس سے پہلے کی ڈسکنیکٹڈ کی صورتحال تھی. یا جو ڈسکنیکٹڈ کیا ہے, جب تک جو ہماری آرمی کی کمان ہے وہ تبدیل نہیں ہوئی تھی, بہت سارے میسیجز تھے, لیکن جب سے یہ کمان تبدیل ہوئی ہے اس کے بعد میسیج ڈسکنیکٹ ہو گئے تھے. وہ چاہتے تھے کہ ہمیں تصدیق اس بات کی ہو جائے کہ یار ہم نے رائٹ جانا ہے, لیفٹ جانا ہے, یا ہم نے کھڑے ہونا ہے, یا ہم نے اپنی مرضی سے کام ہونا ہے. تو یہ بھی میسیج نہیں آ رہے تھے. تو بہرحال کچھ ٹائم کے اندر ہمیں یہ بالکل واضح ہوا ہے کہ ان کو بتا دیا گیا کہ آپ کی مرضی ہے, جو مرضی کرو, آپ سے کوئی سوال جواب نہیں ہوگا. کل آپ سے کوئی نہیں پوچھے گا, اور اگر پوچھے گا تو ہمیں بتانا کہ ہم نے کہا تھا کہ جو دل کرتا ہے کرو. یعنی کہ ایک بہت اچھی سی صورتحال آئی. تو نیوٹرل ہونے کا اصل طریقہ بھی یہی ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ بس ٹھیک ہے موبائل ہی آف ہو جائے, اب اگلا سوچ رہا ہے کہ یار موبائل تبدیل ہو گیا, نمبر تبدیل ہو گیا, یہ میسج ہمارے لیے کون سا ہے, اس کی خود انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں. نہیں, تو بہتر طریقہ یہی ہوتا ہے.
اور یہی بات کہہ کے میں مطلب ولاگ کو کلوز کرتا ہوں کہ اگر گرفتاریاں بڑی ہوئیں اور پھر نیچے تک گئے تو بہت بڑی بہتری ہمارے سامنے آئے گی اور بہت جلدی آئے گی انشاءاللہ. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.